محمدی کا یا حبیب اللہ، آسمان کر تیرے قدموں کا نظارہ کرتا، تو ہر روز ایک چاند تصدق میں اتارا کرتا۔ کھل گیا چاند نائی دیدار کیتا، اور جو سامنے رہتا تو سجدہ کرتا۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ عقیدتوں کا ایک پھول مل جائے، عقیدتوں کا ایک پھول مل جائے، مجھے سلیقہ نعت رسول مل جائے۔ تو پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ سب سمجھنے والے بیٹھے ہیں تو مظفر شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ کا کلام آپ سب کی سماعتوں کی نظر، کیونکہ سب سمجھنے والے ہیں تو ذوق سے سنیے گا۔ فرماتے ہیں، میں نے جب آپ کی دہلیز کو آقا چوما، جو میرے آقا کے در پہ جا کے چوکھٹ چوم گیا ہے نا، ان کو ہی پتا۔ میں نے جب آپ کی دہلیز کو آقا چوما، یوں لگا آپ نے جیسے میرا ماتھا چوما، یوں لگا آپ نے جیسے میرا ماتھا چوما۔ میں نے جب آپ کی دہلیز کو آقا چوما، اور آپ کی نظر شیر آپ کو خواب میں دیکھا تو مقدر جاگے، آپ کو مقدر جاگے، جو مٹھا نعت پڑی رو دیا لپٹا چوما، جو مٹھا نعت پڑی رو دیا لپٹا چوما۔ شعر لکھ کر شاہ صاحب نے حد کر دی۔ فرماتے ہیں، شہید سا دوڑی گیا ہے میری شریان